सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम चनारा दी छां आरजे शबनम शाद के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम चनारा दी छां मेज़बान शबनम शाद हाज़िर खिदमत। हाँ जी, क्या अल्लाह उम्मीद है कि तुसीं सारे लोग अल्लाह पाक दे फजलो करम नाल खैर आफियत नाल होसो और दुआ कि जिधर वीरो सदा आबाद शाद रो। जी, मौसम माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत होए था, बड़ा प्यारा होए था और रात टाइम ऐसे महसूस होता सा कि सर्दियाँ जड़ियां नो वापस आ रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक दा लखां करोड़ां बारहा शुक्र कि बारिश होने तो बाद जड़ा मौसम होंदा उस गर्मी की शिदत भी कम हो जाती है और हर तरफ जड़ा सब्जा है हरियाली जड़ी है दिखाई देती है और सामने यानी आस पास जितना भी सामने नज़र आ रहे होने हालात के बड़े खूबसूरत और साफ़ सुथरे जड़े दिखाई दे रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक दा लखां करोड़ां बारहा शुक्र है कि इतना अरूज विच गर्मी का जड़ा मौसम है उसके अंदर भी हर दूसरे तीसरे दिन जी हल्की फुल्की बारिश हो जाती है और मौसम बड़ा ही सुहाना हो जाता। ईद उल अज़हा शुरू होने में यानी ईद उल अज़हा का महीना जड़ा चांद भी नज़र आ गया और जुल्हिज्जा दा और ईद उल अज़हा दियां तैयारियां में हर बंदा जड़ा बड़ा मसरूफ आ। ईद उल फितर और ईद उल अज़हा के दरम्यान जी चीज़ एक वाज़ह दिखी गई है ना, यकीन करो कि रमज़ान तो फौरन बाद होता, रमज़ान रोज़े ख़त्म होने का दुख भी लाजमी होता, लेकिन उस ईद की एक अलग जी पहचान होती है कि असीं फौरन बड़े कपड़े जूतियाँ और बच्चे मर्द ख़वातीन जड़े होंदे ने हर बंदा जड़ा होंदा मतलब ईदी शॉपिंग विच बिजी होए दा होंदा। लेकिन ईद उल अज़हा जड़ी है वाहिद एक ऐसा त्यौहार आ कि इस विच छोटे बच्चे बुजुर्ग मर्द ख़वातीन सारे जड़े लोग होने ना ईद उल अज़हा दी कुर्बानी वास्ते बड़े तड़प रहे होने और हर घर दे अंदर यानी छोटे मोटे जानवर जड़े हैं ना वो खरीदे जुलदन। आजकल जी उन्होंने खरीदो फरोख्त बड़ी अरूज था और हर बंदे की कोशिश है कि इस दिन में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद यानी हर घर के अंदर कुर्बानी का जानवर जड़ा वो कुर्बान किते जुला। अल्हम्दुलिल्लाह असी लोग जड़े तकरीबन ऐसा नज़र आ रहे होता काफ़ी अरसा तो कि ये चीज़ बड़ी ऐसा दिखी है कि हर घर के अंदर यकीन करो कि बच्चे मर्द ख़वातीन सारे तकरीबन कुर्बानी दे बड़ी बेचैनी नाल इंतज़ार कर रहे हैं और खास ईद उल अज़हा दे मौका था जैसे ही नमाज अदा की जुलदी उस तो फौरन बाद कुर्बानी दे जानवर जड़े होने वो यानी घर के आस पास जड़ा वो ज़बा किते जुलदा और एक बड़ा मतलब शोरो गोल एक बड़ा हजूम जड़ा दिखाई दे रहा होंदा और लोग बड़ी मुहब्बत नाल बड़ी अकीदे नाल बड़ी मुहब्बत नाल यानी कुर्बानी जड़ी आ उसको अंजाम दे रहे होने। हर बंदे की कोशिश होती है कि जितनी उसको इस्तात उसके मुताबिक वो बड़ा खूबसूरत जहा जानवर खरीदा मोटा ताज़ा और बाज़ लोग बड़े महंगे जानवर खरीद कर भी कुर्बानी कर दें और अगर तुसां दी इस्तात किसी छोटे जानवर की है इस विच कोई ममाने नहीं कि तुसीं छोटा जानवर भी है जड़ा यानी सेहतमंद होगा उसको तुसीं कुर्बानी वास्ते खरीद सकते जितनी तुसदी इस्तात है उसके मुताबिक। ऐसा नहीं कि इसमें कोई दिखावे वाली गल नहीं, इस कोई और ऐसा इशू नहीं, यानी जितनी तुसदी इस्तात है उसमें तुसीं लाजमी जानवर खरीद गा और तुसीं ऐसा करो कि वो कुर्बानी वास्ते लाजमी दियो। अज का जो मौजू है वो भी ऐसा ही है कि इंसानियत के नाल नाल जानवरों का रहम करने का हुक्म कितना जरूरी है। असी पूरा साल जो ऐसा होंगे कि
مال مویشی دی طرف تو بالکل توجہ نہیں دے رہے ہونے ہیں، کوئی پتہ نہیں ہوتا. لیکن بعض لوگ ایسے بھی ہونے کہ مال مویشی کو بڑے بے دردی نال مار پیٹ رہے ہونے، اگر وہ گھر دے اندر بھی رکھتے ہیں لیکن پھر بھی اگر دوسرے کا کوئی مال مویشی کسی یعنی اکثر ایسا دکھا جاتا کہ اگر کسی دوسرے کا اگر خود بھی بذات خود بندہ مال مویشی رکھ رہے ہوتا، لیکن اگر دوسرے کا کوئی مال مویشی تو کھیتی باڑی بچ آ گیا، کسی فصل کو نقصان پہنچا گیا تو مطلب اسی لوگ بڑے بے دردی نال اس کا رحم کیتے تو بغیر اس کو ڈانٹ ڈپٹ کر رہے ہونے، اور کوشش ہوتی ہے کہ اگر مر ہی جلا تو زیادہ بہتر ہے. لیکن کیا اسلام دے اندر کو اس چیز دی بہت سخت ممانعت فرمائی گئی ہے. انساناں دے نال جانوراں تے رحم کرنے دا بھی حکم دیتے گیا، انہاں نال بھی شفقت نال نرمی نال پیش آنے دا حکم دیتے گیا. انہاں کو پراپر اپنے ٹائپ تک کہ بے زبان انہوں بول نہیں سکتے، کچھ مانگ نہیں سکتے. اگر تساں رکھیا دا کر دے اندر تساں گوشت یعنی کر تو زیادہ ہونا چیزاں دا خیال ہونا چاہیے، انہاں دا باقاعدہ چارے دا اور انہاں دے پانیاں دا، انہاں دے رہنے واسطے کمفرٹیبل ایریا ہونا چاہیے، جگہ صاف ستھری ہونی چاہیے جس جو انہاں دی رہائش ہوتی ہے. یعنی انہاں چیزاں دا بہت زور. اور یہ چیز بھی بہت دیکھنی چاہیے کہ آج کل جنہیں لوگوں سے جانور خریدیں، چاہے بکرے بیل یعنی کوئی بھی چیز جی قربانی واسطے انہیں سو خریدی ہے تا بچے اتنی محبت نال اتنی لاڈ پیار نال یعنی اس جانور کو سنبھال رہے ہونے، بڑی فکر ہوتی ہے صبح دوپہر شام کہ اس کو چرایا بھی جلا، اس واسطے اچھی اچھی چیز اس واسطے یعنی اس کو کھلائی جلا تیار یعنی قربانی واسطے اسی تیار کر رہے ہونے ہیں بڑی محبت نال کہ بڑے پیار نال. اور کر کے ہر بندے کو اس نال بڑی محبت ہوتی ہے اس جانور نال، چاہے وہ بکرا بیل ہے یا کوئی بھی ایسی چیز ہے جڑی قربانی واسطے رکھی گئی ہے. اسی طرح اگر اسی پورا سال جڑے لوگ اسی دیہاتی علاقے دے لوگ اور گھر دے اندر مال مویشی ہر گھر دے اندر چھوٹے موٹے ضرور رکھے جلدن، اور اگر اسی گھر دے اندر ایسے مویشی بھی پال گئے اس کے نیت نال کہ میں قربانی دینی ہے، یقین کرو کہ اس کا اجر و ثواب اور بھی زیادہ ہوتا. پھر وہ اگر تساں یہ نیت کر چھڑی ہے کہ میں یہ مویشی جڑی ہے بکرا بیل جو چیز بھی ہے اس کو قربانی واسطے تیار کرنا قربانی واسطے، تو سارے دا کام پورے کرتا کہ اس نال انتہائی یعنی شفقت نال پیش آمن نرمی. اور اس تو شفقت نرمی دا مطلب ہے کہ جانوروں کو بے جا اذیت مت دیو اور انہوں نے چارے دا خیال رکھو اور انہوں واسطے یعنی ٹائم تا پانی اور ان دا چارہ جڑا ہو تسی مہیا کرو. پھر اس طرح بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے چرند پرند اسی انہاں لوکاں دا بھی یعنی انہاں چیزاں دا بھی بہت زیادہ شکار کر رہے ہونے اور بے جا شکار کر رہے ہونے. اور بعض چرند پرند جڑے ہونے یہ یعنی کوئی انہاں دی افزائش نسل دا ٹائم ہوندا یعنی بچے کشی دا ٹائم ہوندا اور اسی بے دڑک انہاں دا جڑا شکار کر رہے ہونے، اس چیز دی بھی ممانعت کی گئی ہے. حضرت جریر بن عبداللہ فرمانا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سن ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت اس شخص تا رحم نہیں کردا کہ جڑا لوکاں تا رحم نہیں کردا. رحم اتنی اعلیٰ صفت ہے کہ خالق کائنات کی دو صفت اسی الفاظ دے اندر یعنی انہاں سن پیش کیتیاں اور نظر آندی ہوئیاں نظر آئیاں، اور ایک رحمان دوسرا رحیم. یعنی جدوں اسی کوئی بھی کام شروع کر رہے ہونے ہیں تو اساں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہدایت فرمائی ہے کہ پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا کرو، جس کا ترجمہ ہے کہ شروع کردہ میں اللہ دے نام تا جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. معلوم یہ ہوتا کہ رحم کرنا خدائی صفت خدا تا انتہائی رحم و کرم کرنے والا ہے، لیکن اس نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی یا عہدہ جڑا عطا فرمایا. اور یعنی فرمایا گیا کہ ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. تمام جہانا اور تمام مخلوق واسطے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے رحمت اور مہربانی والے جڑے بنے. جدو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ حیات طیبہ دا مطالعہ اگر کیتے جلا تو اساں کو معلوم ہوتا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت تو نباتات اور جمادات یعنی پودے اور بے جان پتھروں سے بھی فیض جڑا وہ حاصل کیتا. لیکن جدوں بارش نہ ہوتی سی زمین پہ ہوا ہو جلتی سی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرما دیا سی اور بہران رحمت جڑی ہے نا وہ شروع ہو جلدی سی، اس کا نزول جڑا بہران رحمت آندا سا، اس کو مردہ زمین جڑی ہے وہ پھر دوبارہ تو زندہ ہو جلدی سی. اور حتیٰ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جانوراں تا بھی انتہائی رحم فرما دیا سے. اسی وجہ تو اساں کو جانوراں کو بھام لڑا گا
تماشا دیکھنے تو بھی انہیں سن جڑا اور انتہائی منع فرمایا. ایک دفعہ ایک صحابی جڑے ایسے حاضر ہوئے انہوں دے ہاتھ پہ چادر دے اندر لپٹے ہوئے کسی پرندے دے بچے ایسے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سن فرمایا کہ جاؤ انہاں بچیاں کو گھونسلے وچ رکھا. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کافراں واسطے بھی خیر سگالی دے جذبات رکھتے ایسے, اور انہاں دی حالت یعنی دیکھ کر کڑدے رہندے ایسے, اور لوگ کفر و شرک تو باز نہ آتے ایسے, کاش کسی طرح بھی صراط مستقیم تک وہ سوچتے ایسے کہ چل پڑن, حتیٰ کہ کافران کی طرف بھی بدسلوکی اور اذیت ناک تکلیف تے پہنچنے دے باوجود بھی انہاں سن یعنی کدے بھی انہاں دے حق میں بد دعا جڑی ہے وہ کدے بھی نہیں کی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقیقت اور فضیلت جڑی ہے یعنی انہوں کو معلوم ہے جدوں یہ پوری حیات طیبہ رحم و کرم دی بلند پایا مسالہ نال یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی زندگی جڑی اور لبریز اور رحم دی وہ فضیلت جڑی امت تک انہاں پہنچائی, اور ارشاد فرمایا یعنی جو شخص لوگوں کا رحم نہیں کردا اللہ اس کا رحم کدے بھی نہیں کردا. یعنی لوگوں نے رحم کا مفہوم یہی ہے کہ ایک دوسرے نال یعنی بڑی نرمی نال پیش آؤ, ایک دوسرے نال شفقت نال پیش آؤ, ایک دوسرے نال بدسلوکی نہیں کرنی ہے, ایک دوسرے کا بڑا یعنی خیال رکھنا, اور مساوات بھائی چارہ تسا مسلمانوں کے اندر یعنی قائم و دائم رہا. اور یعنی پھر ایسا ہویا کہ قیامت کے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے کہ اللہ عز و جل قیامت کے دن ضرور فرما سن کہ بنی آدم میں یعنی اگر کوئی بیمار ہویا تھا کیا تم اس کی عیادت نہ کی تھی. بندہ غرض کر سی کہ میں تیری عیادت کس طرح کرا, تو سارے جہان دا یعنی پروردگار ہے. خدا فرماسی کہ تو کو نہیں معلوم کہ میرا فلاں بندہ بیمار ہویا اور تو نے اس کی عیادت نہ کی. یعنی یہ اللہ دی طرف مسلمانوں والے سوال کیتے جل سی. اور اس کے قریب یعنی پھر ارشاد ہو سی کہ ابن آدم میں تجھ کو لو کھانا نہیں منگیا اور نہ ہی تو کھلایا. بندہ عرض کر سی کہ اے رب العالمین تمام جہانوں کو پالنے والیا تجھ کو کس طرح کھانا کھلاواں. خدا فرماسی کہ میرا فلاں بندہ جڑا نا وہ تجھ کو لو کھانا منگنے دے واسطے بیٹھا تھا سا اور تو اس کو نہیں کھلایا, اور تو اگر کھلاتا تھا اس کا مطلب تو اس تے یعنی مجھ کو تم اس تے قریب پاویں ہیں. یعنی یہ باعث کی چیزیں کہ جس تو انسان یعنی بہت زیادہ جڑی ہے نا اور رحم اور شفقت جڑی ہے اس کے سامنے نظر آ رہی ہوتی ہے. لیکن اسی لوگ جڑے ہیں نا بالکل اس چیز تو دور ہاں کہ شاید انسانیت کے نال جانور جڑے ہیں نا رحم و شفقت کے قابل نہیں, ایسا ہرگز نہیں. اسلام اساں کو دستا کہ جانوراں دے نال بھی شفقت اور رحم دا معاملہ جڑا وہ کرنا چاہیے اور ظلم تو باز رہنا چاہیے. اسلام نے جامع مذہب دی دلیل یہ بھی ہے کہ اس نے جانوراں دی حقوق بھی بیان کر دیتے, اور ایسا کیوں ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ سونا اپنے ہی نبی کو سراپا رحمت بنا گا یعنی پیش دیتا. ایک دفعہ صحابہ اکرام سن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دریافت کیتا ہے کہ یا رسول اللہ کیا جانوراں دی تکلیف دور کرنے میں بھی اس اجر و ثواب آ؟ فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا ہاں بالکل, ہر زندہ اور تر جگر رکھنے والے جانور دی تکلیف دور کرنے میں بے انتہا جڑاؤ ثواب ہے. اور ایک دوسری حدیث نال مروین کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائے کہ جسم فروش عورت سخت گرمی دے دن ایک کتے کو دیکھا اور جڑا ایک کنویں دے گرد چکر لگا رہا سا اور پیاس کی شدت نال اپنی زبان جڑی باہر کڈے ہویا سا یعنی پھردا سا, تو اس عورت سن اپنے چمڑے دے خف وچ یعنی کنویں تو پانی کڈے اور اس کتے کو پلایا. اللہ تعالیٰ سن اس اس عمل دی وجہ تو اس کی مغفرت فرما دیتی. مسلم حدیث جڑی 2245 تو 154 یعنی اے بیان کر رہے ہیں. یعنی کھانا کھلانا باعث اجر ہے. ایک صحابی سن عرض کیتا یا رسول اللہ میں اپنے اونٹ کو پانی پلانے واسطے یعنی حوض وچ پانی بھردا تا دوسرے دا اونٹ آندا آگا اس تو پانی پی کے اندر تو کیا اس کا بھی مجھے اجر و ثواب مل سی. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا ہاں, اور سنو ہر زندہ اور تر جگر رکھنے والے جانور کو کھانا پلانا لائے کے اجرا. اور اسی ایسا ہونے ہیں کہ بعض دفعہ اگر اپنے مال مویشی واسطے کوئی چارہ یا کوئی اس طرح کی چیز رکھی دی ہے کسی دوسرے دے مال مویشی آ کے اگر اس کو کھا جلدن تو یقین کرو کہ وہ فتنہ جڑا ہوتا نا پورے گھر دی لڑائی شروع ہو گئی یا پورے سارے دی لڑائی شروع ہو گئی ہے, بزرگاں دی بڑیاں دی مرد و خواتین دی سارے دی لڑائی شروع ہو جاتی ہے.
पहले दा कोशिश करो तुसा माल मवेशी रखे दे उन्हां को बिल्कुल यानी उन्हां दी हिफाजत तुसीं खुद देखभाल करो प्रॉपर तरीके नाल करो जिस तरह उन्हां दा हक आ लेकिन अगर शाजो नाजर ऐसा हो जाता तो मेरे ख्याल इस चीज़ को दरगुजर करना चाहिए और अगर किसी दूसरे माल मवेशी वास्ते किसी दूसरे के घर पानी नहीं अगर उस माल मवेशी रखे दा अगर तुसां कोल वाफर मिकदार पानी मौजूद आ हौज आ टैंकी है जो चीज़ भी है अगर दूसरे को नहीं वो इसकी इस्तात नहीं रखता या कोई मसला परेशानी या पानी नहीं आ रहा तो अगर तुसी उसको पानी उसके जानवरों को पानी पिलाने वास्ते ऑफर कर रहे हो उन्होंने दस रहे हो कि पानी तुसी पिलाओ इन्हों को असां दी टैंकी विच होज विच जड़ा भरिया दा यकीन करो कि इस दुगना चुगना अजरा फिर है जी चरिंद परिंद को दाना डालने का सदका सवाब जोड़ा कितना इसी वास्ते आखे जुलता है कि जो गर्मियों का मौसम शदीद शुरू होता और कोशिश करो कि हर घर के अंदर घर की छत आस पास यानी छत किसी हिस्से में भी यानी ऐसा करो कि तुम कोई टीन या कोई ऐसी चीज़ का अगर लाजमी जड़ा वो परिंदियां वास्ते पानी और दाना जड़ा ये तुम उस छत तक छोड़ दो आस पास किसी भी ऐसे बाद लोग ऐसा भी चीज़ में दिखी है कि बाद लोगों बड़िया बड़िया हवेलियां बनाई कोठियां बनाई और यकीन करो कि चरिंद परिंद वास्ते प्रॉपर यानी पानिया वास्ते भी डब्बे लगे दे और चरिंद परिंद के दाने वास्ते भी अलग उन्हें जगह बनाई गई जिसका बाकायदे सिर्फ चरिंद और परिंद आगा अपने दाना पानी चोग चिड़िया खाते बेशक इन्हें चरिंद परिंद अगर कोई घोंसला बसेरा नहीं होता लेकिन हवा बिच लेकिन अल्लाह की जात किसी को भी कदे भी भुखा जड़ा वातन नहीं छोड़ता कदे भी उस वो रिज़्क दा राज़िक आ वो असी असों को नींद आती असी सोने आराम करते हैं उसको ना नींद आती है ना उसको कोई और परेशानी ला कि उस पूरी कायनात का निज़ाम जड़ा वो चलाना होता और वो किसी को भी यानी भुखा कदे भी नहीं छोड़ता कदे भी ऐसा और ज़रूर सबब कोई ना कोई दुनिया के अंदर पैदा करता और एक सदका बहुत बड़ा सदका और सवाब आ कि घर के अंदर कितनी मुसीबत परेशानियां जड़ियां तो ऐसा काम करने में भी वो भी यानी टल सकती हैं फिर आदमी जो खेती बाड़ी करता और बाग लगाता और इसकी खेती और दरख्त कोई जानवर या परिंद कुछ खा के अंदा या चुग के अंदा तो इस भी मालिक को जड़ाते हैं सवाब मिलता ख्वा साहब बेखेत और दरख्त वाले को इस इलमी और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया कि जड़ा मुसलमान कोई दरख्त लगाता या खेती बाड़ी करता या इस दरख्त खेती में कोई चिड़िया या आदमी जड़ा वो अगर जानवर खा जुलता तो इस लगाने वाले या बोने वाले को सदके का जड़ा वो सवाब जड़ा वो मिल रहा होना फिर जी हवानात को तकलीफ देना जड़ा वो कितना बड़ा गुनाह शरीयत सुन जिथा हैवाना दे नाल नरमी करने और हुस्ने सलूक को इबादतां में शुमार कीता इथी हैवाना दे नाल बुरा सलूक बिला वजह किसी को तकलीफ व अजाब देने और परेशान करने को यानी गुनाह और मासियत विच यानी गर्दाना और इस चीज़ की अल्लाह ताला सुन बहुत सख्त जड़ी है ममानियत फरमाई और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक औरत को एक बिल्ली की वजह तो अजाब देते गया जिसको उसके यानी उसने बांध कर रखा सा इतना तक कि भूखी प्यासी मर गई इस वास्ते वो औरत जन्नत में दाखिल हुई ना उसने खुद उसको खिलाया पिलाया जब उसने इसको कैद किया और ना ही उसने यानी इसको जड़ा वो छोड़िया और कीता है कि जन्म में उसने दाखिल की पिलाया और उसने इसको कैद की तो ना ही उसको छोड़िया कि वो जमीन दे कीड़े मकोड़ों को खा खा जी वो अपनी जान जी वो बढ़ा रही होती है जानवरों को तकलीफ देना हराम और इस्लाम पर जानवरों को और हिमाना को तकलीफ देना जड़ेगा वो हराम करार देता मुख्तलिफ हदीस में इसकी मम्मा ने फरमाई गई और एक हदीस विच आंदा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा गुजर एक मरतबा एक गधे दे कोल होया और गधे दे कोल होया और जिसके चेहरे को लोहा गर्म करके दागा गया यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या तुम लोगों को ये गल जड़ी या ओ यानी तुम लोगों तक ये गल नहीं पहुंची
کہ میں لعنت یعنی تساں لوکاں تک گل نہیں پہنچنی کہ لعنت بھیجی دی اس آدمی کا جڑا چوپائے دے چہرے کو داغا یا اسے چہرے تا مارا، بس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سن اس تو منع فرمایا۔ ایک اور حدیث پہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سن لعنت بھیجی اس آدمی کا جڑا جانوراں کو یعنی مسئلہ کرا، یعنی زندہ جانوراں دے سا ہاتھ پیر ناک کان دم وغیرہ یعنی اس کی کٹ چھوڑا۔ پھر جانوراں دا جڑا تیر چلانا جڑا اسلام سن جانوراں کو قید کر گا اس کو نشانہ بنانے تو منع فرمایا۔ جس طرح کسی پرندے کو یا بکری کو باندھ گا یعنی باندھ چھوڑنا چاہیے، یا اس سے تیر یا گولی تو نشانہ بڑھایا جلا یا مارا جلا تھا تاکہ وہ مار جلا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم ایسی چیز کو نشانہ مت بناؤ جس میں روح اور جان جڑی وہ موجود ہوگا۔ پھر جانوراں کو لڑانے دی جڑی ممانعت وہ فرمائی گئی۔ آرو عمل جس تو جانوراں کو تکلیف اور ایذا جڑا لازم آور شریعت مطہرہ وچ ممنوع ہے۔ جس طرح جس تے دو پہلو ہیں یا سانڈوں کو آپس وچ ملانا یعنی آپس میں لڑانا، یا مرغا یا مینڈیا کو آپس میں لڑانا، یا پرندیوں کو بلا فائدہ قید کر کے رکھنا، یا عمل دشوار کے ذریعے جانوروں کو ذبح کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن جانوراں اور چوپایاں کو آپس میں لڑانے تو بھی منع جڑا وہ فرمایا۔ اصل دے نوجوان لوگ جڑے ہیں وہ اکثر ایسا ہوتا کہ یا تو مرغیاں دی لڑائی شروع ہوئی دی ہوندی ہے اور بڑی بڑی شرطاں لگدی ہیں۔ یہ بالکل ایک یعنی حرام کام ہے کہ اگر تسی کسی بھی زندہ جانور ہو اس کو اپنی خوشی واسطے لڑانا شروع کر سو تو اس کی بھی سخت تساں کو گناہ یعنی دے دیا جائے۔ جانوراں کو لڑانے دی ممانعت تاکہ یار وہ جانور جس کو تکلیف یا ایذا دینا لازم ہے یعنی شریعت کے اندر اس کو سخت ترین ممنوع کیتے گیا۔ پھر جانوراں کو مار گا پھینکنا جڑا وہ درست کر دے بھی نہیں۔ جانوراں کو قتل کر گا یوں ہی پھینک دینا جس تو اس کو فائدہ حاصل نہ کرنا، اس کو کام بچ یعنی نہ لانا درست ہرگز نہیں۔ اس واسطے اللہ تعالیٰ سے اس کو ذبح کرنا جڑا وہ جائز قرار دیتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص سن چڑیا یا اس تو بڑے کسی جانور کو نہ حق قتل کیتا، اللہ تعالیٰ یعنی قیامت دے دن اس کے بارے میں یعنی ضرور اس کو سوال کرسی۔ کسی سن دریافت کیتا کہ یا رسول اللہ اس کا حق کیا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا حق یہ کہ تم اس کو ذبح کر کے کھاؤ، نہ یہ کہ اس کا سر کاٹ کر اس کو یعنی پھینک چھوڑو۔ پھر جانوروں کو ذبح کرنے میں احتیاط جڑی وہ اتنی ضروری ہے۔ جانوروں کو ذبح کرنے میں احتیاط اللہ تعالیٰ سے بعض جانوروں کو ذبح کر گا اس کے گوشت تو اتفاق جائز قرار دیتا، اور ایسے جانوروں کو ذبح کرنا شریعت منشر عین مطابق ہے، لیکن اس وچ بھی بے روی اور ظلم و زیادتی ناروا اور غیر سلوکی جڑی وہ درست نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذبح دے 3 آداب بیان کیتے۔ اچھی طرح ذبح کرو، ذبح تو پہلے چھری کو تیز کر کے نو، اور ذبح دے جانور کو ٹھنڈا ہونے دو، اس تو بعد اس کی کھال جڑی ہے تسی اتارو۔ قربانی واسطے جانور کو خصوصاً گھسیٹ کا مت کہن کے چلو۔ حضرت عمر نے ایک آدمی کو دیکھا کہ جڑا ایک بکری کو ذبح کرنے واسطے اس کی ٹانگ پکڑ گا یعنی گھسیٹتا ہویا کہن کے جل رہا تھا۔ انہوں نے اس کو فرمایا کہ اس کو موت واسطے اگر کہنے کے جا رہے ہو تو اس کو اچھی طریقے نہ کہن کے جلو۔ ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو یعنی ذبح نہ کرو، اور اس وجہ تو اس کو یعنی دوسرے جانور کو تکلیف ہوتی ہے۔ اور ذبح کرنے والے جانور کے سامنے چھری تیز نہ کرو، ذبح واسطے یعنی ذبح کرنے واسطے جانور کو بے دردی نال نہ کدے بھی گراؤ۔ پھر چارہ کھلانا اور پانی پلانا جانور دا حق ہے۔ جانوراں دا سواری اور بابرداری جڑی ہے انسان دا حق ہے، لیکن اس بارے وچ بھی شریعت دے اندر واضح ہدایات جڑیاں موجود ہیں، اور جانوراں دے چارے کو کھلا کر سواری کرنا، جانور دی قدرت و طاقت تو زیادہ اس کا بوجھ نہ لا دو، یا بلا ضرورت اس کو مار پیٹ نہ کرنا، یعنی یہ بھی ایک ایسا کہ اس تو زیادہ یعنی اس کا بوجھ نہ لا دو، بلا ضرورت اس کی وہ مار پیٹ نہ کرو۔ یہ ہو کہ ایسی چیزیں جن کی رعایت بھی جڑی جا وہ انتہائی ضروری ہے۔ عید الاضحیٰ ہر بندہ جڑا وہ قربانی دی تیاری وچ لگیا تھا اس ٹائم،
लेकिन ये गल्लां तुसां नाल बयान करने का मकसद यही था कि जेडे लोग सुन रहे हैं और जेडे लोग असां लाइव देख रहे हैं जरूर इस चीज़ को यानी फिक्र करन, जरूर इस चीज़ को समझन कि जानवर ईद उल अज़हा कुर्बानियां बाज़ दफ़ा बड़े इखलास नाल, बड़े प्यार नाल, शफकत नाल, मोहब्बत नाल जानवरां दी कुर्बानी दी पेई होती है। और पूरा साल अगर जेडे लोग जानवर रखते हैं उन्होंने को यानी प्रॉपर उन्होंने देखभाल करनी चाहिए, उन्होंने वक्त का पानी उन्होंने चारे का ख्याल रखना चाहिए और जानवरों को ज़बह करने में इंतहाई एहतियात करो। यानी अगर दो जानवर तो दूसरे जिंदा जानवर के सामने दूसरे जानवर को ज़बह ना करो, फिर जानवरों के सामने छुरी जिड़ी है तेज ना करो कि उस वजह तो भी यानी जानवर समझते हैं, बेशक जबान है बोल नहीं सकते। और फिर यह है कि जानवरों को ज़बह करने के 3 अदाब दसे गए कि उन्होंने बड़े प्यार नाल घसीट का, बल्कि नहीं कहेंगे जुड़ना, बड़े प्यार मोहब्बत नाल उन्होंने शफकत नाल उन्होंने यानी कुर्बानी वास्ते आगे कहेंगे यानी जुड़ना। और फरमाया कि अगर उन्होंने मारने वास्ते खड़ते यानी ज़बह करने वास्ते खड़ते तो उन्होंने अच्छे तरीके नाल यानी कहेंगे जो एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़बह ना करोगे उसको तकलीफ होती है। और ज़बह करने वाले जानवर के सामने छुरी ना तेज करो और ज़बह करने वाले जानवर को बेदर्दी नाल ना गिराओ। और जब तुम उसको ज़बह कर छोड़ते फिर उसको यानी थोड़ा ठंडा करने वास्ते छोड़ो, थोड़ा नॉर्मल उसके जिसम हो, फिर उसके बाद उसकी खाल जड़ी है तुम उतार सकते हो। ऐसा हरगिज़ नहीं कि उसको फौरन घसीट के आंदा और उसको ज़बह किया छुरी तेज, बस उसको एकदम ज़बह किया और उसको एकदम खाल उतारी और काम, ऐसा हरगिज़ नहीं, बल्कि तरतीब नाल यानी जानवरों को अजियत नहीं देनी, बल्कि एकदम और छुरी जरूर तेज करो ताकि उन्होंने ज़बह करने में यानी कोई ज्यादा दर्द तकलीफ महसूस ना हुआ। फिर ऐसा कि तुसा नाले जिक्र भी किया कि बाद मौसम ऐसे होने कि जानवरों को मारगा लोग फेंक छोड़ते हैं या उन्होंने कत्ल कर छोड़ते हैं, किस तरह के वो अपने शिकार की वजह तो जानवरों को मारगा उन्होंने फिर वो वापस नहीं। यानी अगर तुम शिकार कर रहे हो जानवरों का प्रॉपर एक मौसम उसको शिकार करो जो जानवर शिकार के काबिल, फिर उन्होंने अजियत ना दो बल्कि एकदम ज़बह कर दो उन्होंने तो खाओ। ऐसा नहीं कि उन्होंने मार के निशाना बढ़ा के और मुड़ कर उन्होंने खेतों नालियों में फेंक के आ जाओ, ऐसा हरगिज़ ना करो। और जानवरों को मार कर फेंकना जड़ा दुरुस्त हरगिज़ नहीं। जानवरों को लड़ाने बिच ममा नहीं आता कि असी लोग बड़े शौक नाल जानवर पाल रहे होने तिरन तिरन पा रहे होने, लेकिन उन्होंने वो असी लड़ाने वास्ते जी शरायत असां शर्तां लगी दी होंदियां, ये जोड़ा एक गलत काम और ये ऐसा बिल्कुल नहीं करना, बल्कि ये इससे मुतरादफ है कि तुसीं जानवरों को अजियत दे रही हो। और शरीयत मुतहरा विच ये ममनू है कि जिस तरह दो बैलों के दरमियान लड़ाई है या दो सड़ियों के दरमियान लड़ाई है या मुर्गा या मेंढिया को आपस में लड़ाया जुलता है या मुर्गा को आपस में लड़ाई जुलता है या परिंदा को बिला फायदा यानी तुसीं कैद कर रखना या हमले दुश्वार के जरिए जानवरों को ज़बह करना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन जानवरों और चौपाइयों को आपस में लड़ाने तो जड़ा उस सख्त मना किया। फिर जानवरों को मार कर फेंकना जड़ा हरगिज़ दुरुस्त नहीं, जानवरों को लड़ाने की ममानियत की गई है। और जानवरों का तीर चलाना इस्लाम पर जानवरों को कैद कर उसको निशाना बनाने तो जड़ा वो मना फरमाया। किसी चिरिंद परिंद या बकरी को बांध छोड़ो और उसको तीर या गोली नाल निशाना बनाया जुला या उसको मारा जुला अता कि वो मर जुला। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम ऐसी चीज को निशाना मत बनाओ जिसमें रूह और जान हो। इस चीज का बहुत ज्यादा ख्याल रखना। ईद कुर्बानियां ईद उल अज़हा कुर्बानी का देना और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की याद है जी असी एक कुर्बानी असी दे रहे हैं, बड़े जोश जज्बे नाल कोशिश करनी है कि तुसां और असां सारियां दी कुर्बानी जी अपने बारगाह इलाही विच अल्लाह ताला कबूल फरमावन। और जानवर जिन्हें लोग खरीद के इंतहाई जोड़े दिन तुसों को थोड़ी जी उन्होंने ख्याल रखना, चारे पानिया का उन्होंने शफकत और बाद लोग बड़ी मोहब्बत जानवरों को रंग बिरंगी मेहंदी सजाई जुलती है, मेहंदी ना सजाई जाता मंडियां के अंदर इस टाइम जानवरों का शदीद जड़ा और रश आ और लोग छुट्टी वाला दिन बल्कि बाजारों की तरफ लोगों का रुख नहीं, बल्कि उन्होंने कोशिश है कि असी मंडियां की तरफ रुजू करा। और मंडियां में अगर मुनासिब कीमत ना किसी को कोई जानवर जड़े मिल रहे लोगों की बड़ी कोशिश है कि मुनासिब कीमत का कोई जानवर असा को मिल जुलन ताकि इस दिन को बड़े अकीदत नाल जड़ाओ वो कुर्बानी विच पेश किए जुला। प्रोग्राम चिनारा की छां दा लाइव वक्त जड़ा खत्म होया और बकिया प्रोग्राम जड़ा FM 89.4 की फ्रीक्वेंसी पर जारी रहे दिन 1 बजे तक।